अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 164 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल कह दीजिए अगैरल्लाही, क्या अल्लाह ताला के सिवा अबगी मैं तलाश करूं, रब्बम वा कोई रब, वा जबकि हुवा वही है, रब्बु रब, कुल्ले शै हर चीज का, वला तक्सिबु और नहीं कमाती, कुल्लु नफ्सिन कोई जान, इल्ला मगर, अलैहा उसी पर है उसका गुनाह का वबाल, वला ताजिरु और नहीं उठाएगी, वाजिरातुन कोई बोझ उठाने वाली जान, विजरा बोझ, उखरा किसी दूसरी जान का, सुम्मा फिर इला रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ, मर्जिउकुम तुम्हारी वापसी है, फयुनब्बिउकुम फिर वो खबर देगा तुम्हें, बिमा साथ इस चीज के कुंतुम थे तुम फीही इसमें तख्तालिफून इख्तलाफ करते। मुशरिकीन मक्का ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुतों की इबादत की दावत दी तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप उनसे कह दीजिए कि क्या मैं अल्लाह ताला के सिवा अपना कोई और रब बना लूं जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत में शरीक करूं, हालांकि कायनात की हर चीज का मालिक तो अल्लाह रब्बुल आलमीन है और मैं भी कायनात का एक हिस्सा हूँ, तो फिर मेरा परवरदिगार कोई दूसरा कैसे हो सकता है। कुल अगैरल्लाहि अबगी रब्बम व हुवा रब्बु कुल्ली शै, अल्लाह ताला अकेला ही हर चीज का मालिक है, उसके सिवा कोई किसी चीज का मालिक नहीं। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, कुल मैं यरज़ुकुकुम मिनस समाई वल अर्ज़ि अम्मन यमलिकु सम्आ वल अबसारा व मन युखरिजुल हय्या मिनल मय्यिति व युखरिजुल मय्यिता मिनल हय्यि व मन युदब्बिरुल अम्र फसयकुलून अल्लाह कुल फकुल अफला तत्तकून। सूरह यूनुस में कह दे, कौन है जो तुम्हें आसमान और ज़मीन से रिज्क देता है, या कौन है जो कानों और आँखों का मालिक है, और कौन जिंदा को मुर्दा से निकालता और मुर्दा को जिंदा से निकालता है, और कौन है जो हर काम की तदबीर करता है, तो ज़रूर कहेंगे अल्लाह। तो फिर कहते, क्या तुम डरते नहीं। और फरमाया, कुलिद उल्लाज़ीना ज़अमतुम मिन दूनिल्लाह ला यमलिकूना मिस्काला ज़र्रातिन फिस समावाति वला फिल अर्ज़ि व मा लहुम फ़ीहिमा मिन शिरकिन व मा मिनहुम मिन ज़हीर। सूरह सबा में कह दे, पुकारो उनको जिन्हें तुमने अल्लाह ताला के सिवा गुमान कर रखा है, वो ना आसमानों में जर्रा बराबर के मालिक हैं और ना जमीन में, और ना उनका उन दोनों में कोई हिस्सा है।
اور نہ ان میں سے کوئی اس کا مددگار ہے۔ اور فرمایا یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل وسخر الشمس والقمر کل یجری لأجل مسمى ذالکم اللہ ربکم لہ الملک والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر۔ سورہ فاتر میں وہ رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور اس نے سورج اور چاند کو مسخر کر دیا، ہر ایک ایک مقررہ وقت تک چل رہا ہے۔ یہی اللہ تمہارا پروردگار ہے، اسی کی بادشاہی ہے، اور جن کو تم اس کے سوا پکارتے ہو وہ کھجور کی گٹھلی کے ایک چھلکے کے مالک نہیں۔ وَلَا تَقْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ إِلَّا عَلَيْهَا، یعنی قیامت کے دن لوگوں کو ان کے اعمال کے مطابق بدلہ دیا جائے گا۔ اگر اچھے اعمال ہوئے تو اچھا صلہ ملے گا، اور اگر اعمال برے ہوئے تو برا صلہ ملے گا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے من عمل صالحا فلنفسہ ومن اساء فعلیہا وما ربک بظلام للعبید۔ سورۃ حامیم سجدہ میں جس نے نیک عمل کیا سو اپنے لیے، اور جس نے برائی کی سو اسی پر ہوگی، اور تیرا رب اپنے بندوں پر ہرگز کوئی ظلم کرنے والا نہیں۔ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، یعنی کسی کے گناہ کے بوجھ کو کوئی دوسرا نہیں اٹھائے گا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کُلُّ امْرِئٍ بِمَا کَسَبَ رَہِینٌ۔ سورۃ الطور میں ہر آدمی اس کے عوض جو اس نے کمایا گروی رکھا ہوا ہے۔ اور فرمایا قَدْ خَسِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِلِقَاءِ اللَّهِ حَتَّى إِذَا جَاءَتْهُمُ السَّاعَةُ بَغْتَةً قَالُوا يَا حَسْرَتَنَا عَلَى مَا فَرَّطْنَا فِيهَا وَهُمْ يَحْمِلُونَ أَوْزَارَهُمْ عَلَى ظُهُورِهِمْ أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ۔ سورۃ الانعام میں یقیناً خسارے میں رہے وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی ملاقات کو جھٹلایا، جہاں تک کہ جب ان کے پاس قیامت آ پہنچے گی کہیں گے ہائے ہمارا افسوس اس پر جو ہم نے اس میں کوتاہی کی، اور وہ اپنے بوجھ اپنی پشتوں پر اٹھائیں گے۔ سن لو برا ہے جو وہ بوجھ اٹھائیں گے۔ ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون، یعنی تم اپنی جگہ عمل کرتے رہو، ہم اپنے دین کے مطابق عمل کرتے رہیں گے، پھر تم بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کیے جاؤ گے، اور ہم بھی، اور وہ ہمیں اور تمہیں جن باتوں میں اختلاف تھا ان کے بارے میں ہم سب کو بتا دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا اللہ یحکم بینکم یوم القیامۃ فیما کنتم فیہ تختلفون۔ سورۃ الحج میں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمہارے درمیان اس کے بارے میں فیصلہ کرے گا جس میں تم اختلاف کیا کرتے تھے، اور فرمایا قُل لَا تُسْأَلُونَ عَمَّا أَجْرَمْنَا وَلَا تُسْأَلُوا عَمَّا تَعْمَلُونَ قُلْ يَجْمَعُ بَيْنَنَا رَبُّنَا ثُمَّ يَفْتَحُ بَيْنَنَا بِالْحَقِّ وَهُوَ الْفَتَّاحُ الْعَلِيمُ۔ سورۃ سبا میں کہہ دے نہ تم سے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا جو تم نے جرم کیا، اور نہ ہم سے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا جو تم کرتے ہو۔ کہہ ہم سب کو ہمارا رب جمع کرے گا
پھر وہ ہمارے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ فرمائے گا اور وہی خوب فیصلہ کرنے والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ ربی اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔